بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیا حال ہیں؟ امید کرتا ہوں سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ ویورز، آج کا ہمارا ٹاپک ہے پرندوں میں کیلشیم کی کمی کے جو اثرات پائے جاتے ہیں۔ آج ہم اس پہ بات کریں گے، اور میری سب بھائیوں سے درخواست ہے کہ جنہوں نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو پلیز سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں۔ آئیے شروع کرتے ہیں ویڈیو کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، پرندے تو بہت لوگوں نے پال رکھے ہیں اور شوق بھی ہے پالنے کا، لیکن ان کے مسائل کو سمجھنا اصل دیکھ بھال ہے۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ پرندوں میں اگر کیلشیم کی کمی ہو تو ان کے کیا اثرات ہوتے ہیں، یعنی کس طرح ظاہر ہوتا ہے، تاکہ آپ ان کو پہچان کر ان کی کیئر کر سکیں۔ جیسے ہر جاندار کے لیے مختلف اور متوازن غذا ضروری ہے، اس طرح پرندوں کے لیے بھی مختلف چیزیں ہیں جن سے ان کو کیلشیمز اور وٹامنز ملتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا ذائقہ اور اس کی تاثیر، اس کے اثرات کو مختلف بنایا ہے تاکہ جاندار اس سے استفادہ کر سکیں۔ مثلا آپ نے کبھی کبھار کتے یا بلی کو گھاس کھاتے دیکھا ہوگا، اور آپ حیران ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی بیماری کا علاج اس میں رکھا ہے۔ یہ ان کی غذا نہیں بلکہ دوا ہے۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ آئیں ٹاپک کی طرف چلتے ہیں۔ کیلشیم کی کمی کے اثرات کچھ اس طرح ہوتے ہیں۔ نمبر 1، پرندوں کا سست ہو جانا۔ نمبر 2، ایک جگہ بیٹھے رہنا، دانہ بھی کم کھانا، چونچ پروں میں رکھ کر بیٹھنا۔ نمبر 3، اڑان اور بولنا چھوڑ دینا۔ نمبر 4، پروں کو پھیلا کر بیٹھنا، یعنی پروں کا پھول جانا۔ نمبر 5، چونچ کا خراب ہو جانا اور چونچ کے آس پاس کے پر بھی خراب ہو جانا۔ نمبر 6، رنگوں کا مدھم پڑ جانا، جو دیکھنے میں خوبصورت نہ لگنا۔ نمبر 7، پروں کا جھڑ جانا، دم کا ٹوٹ جانا۔ نمبر 8، اپنے پیر یعنی جوڑے سے دور بیٹھنا۔ نمبر 9، انڈے نہ دینا یا کم دینا، یا پھر انڈوں کو چھوڑ دینا۔ نمبر 10، بس فل سیزن میں بریڈ کرنا۔ اور یہ سب اثرات کیلشیم کی کمی کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ اپنے پرندوں کی اچھی طرح سے کیئر کریں اور اچھی بریڈ حاصل کریں اور بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ آپ اپنے مسائل کمنٹس کر سکتے ہیں تاکہ ہم ان کا حل نکال سکیں۔ کیلشیم کے لیے میں آپ کو سب سے بہتر جو ان کا حل ہے وہ یہ بتاؤں گا کہ آپ ان کے لیے کیٹل فش، یعنی جسے ہم اردو میں سمندری جھاگ کہتے ہیں، اس کا جو ہے وہ بندوبست کریں، ان کے کیج کے اندر وہ لگائیں، اور کیلشیم بلاک ملتے ہیں، آپ کیلشیم بلاک انہیں پرووائڈ کریں۔ اور اس طرح کی مزید ایسی غذائیں ہیں جن میں کیلشیم پایا جاتا ہے، سبزیوں میں یا فروٹس میں، تو آپ وہ بھی انہیں پرووائڈ کریں تاکہ آپ کے برڈز جو ہیں وہ اچھی سے اچھی بریڈ کریں اور تندرست رہیں۔ اسی ویڈیو کے اختتام پر آپ سے اجازت چاہوں گا، اور آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہماری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اگر اچھی نہ لگی ہو تو ڈس لائک کریں، اور اگر آپ نے کوئی چیز پوچھنی ہو تو آپ کمنٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور جواب دیں گے۔ اپنا اور اپنے برڈز کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ارے فرینڈز، ایک منٹ، آپ ایسے ہی جا رہے ہیں؟ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا؟ اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ ارے ڈریے مت، یہ بالکل فری ہے۔